अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 14 मई है और आज दिन है हफ्ते का। खबरें काफ़ी आपके सामने रखनी है, लेकिन सबसे पहले पीरो मुर्शद की बात होगी कि फजलुर रहमान साहब के साथ किस तरह से हाथ हुआ है, जिनको ये लारा लगाया गया था कि आपको इस मुल्क का सदर बनाया जाएगा और आपने तमाम माफिया को इकट्ठा करना है, आपने इस तमाम बदमाशा का इमाम बनना है, हमने इस हुकूमत को गिराना है। उसके बाद जो आप कहेंगे आपके हुक्म की तकमील होगी। आप जो कहते जाएंगे हम पीछे पीछे करते जाएंगे। आप जनाब पीरो मुर्शद के साथ हो चुका है हाथ। सदर पाकिस्तान बनाने का कहा गया था और मौलाना की ख्वाहिश भी यह थी और ओपनली कहा भी गया कि मुझे सदर पाकिस्तान आपने बनाना है, मेरी जमात की ख्वाहिश है। अब सदर पाकिस्तान तो नहीं बनाया गया, उसके बाद एक और लारा दिया गया। कहा गया कि आपको केपीके का गवर्नर बना देते हैं, यानी आपकी जमात का गवर्नर होगा केपीके से। मौलाना ने कहा चले ये भी ठीक है। अब जनाब आज खबर ये आई है कि मौलाना के साथ फिर हाथ हो गया है। अब मौलाना फजलुर रहमान की जमात का गवर्नर नहीं लगाया जा रहा केपीके के लिए, बल्कि नून लीग अपना गवर्नर लगाने जा रही है। यानी मौलाना के साथ 2 दफा हाथ हो चुका है और मौलाना अब शदीद नाराज हैं। वो ये कह रहे हैं कि मैं इत्तेहाद से पीछे हट जाऊंगा और मैं नए इलेक्शन का मुतालबा करूंगा। तो मौलाना फजलुर रहमान के साथ जरदारी ने भी हाथ कर दिया है, शहबाज ने भी हाथ कर दिया है और मौलाना इस सारे खेल के अंदर गंदी तरह, बुरी तरह इस्तेमाल हो चुके हैं। लॉन्ग मार्च मौलाना ने किए, मदरसों के बच्चे मौलाना लेके आए, सारी स्ट्रेंथ मौलाना की थी, लेकिन अब मौलाना के हिस्से कुछ भी नहीं आया। दूसरी खबर, मुक्तदर हलकों की जानिब से, एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से खान साहब को कॉल की गई है। ये खान साहब ने खुद दावा किया है कि वो मुझे कॉलें करते हैं, एस्टैब्लिशमेंट मुझे बुला रही है, एस्टैब्लिशमेंट मुझे कॉल्स करती है, लेकिन मैंने उनका नंबर ब्लॉक कर दिया है। यह खान साहब की जानिब से आज फिर दावा किया गया कि मुझे वो राब्ता कर रहे हैं, मुझे वो अप्रोच कर रहे हैं, मुझे उनकी कॉलें आती हैं, लेकिन मैंने नंबर ब्लॉक अब कर दिया है। तो लिहाजा अब मैं उनसे बात नहीं करना चाहता। अब मैं हकीकी आज़ादी हासिल करना चाहता हूं और मैं किसी का भी सहारा नहीं चाहता, किसी की थपकी नहीं चाहता, किसी को सुनना नहीं चाहता। मुझे एक चीज का जवाब चाहिए, यह सब कुछ हुआ क्यों, किस लिए किया गया, किसने किया, क्यों किया, मेरा कसूर क्या था, मैंने क्या बिगाड़ा था। आपके लिए करप्शन मसला क्यों नहीं है, मेरे लिए करप्शन मसला है। मैंने करप्शन का खात्मा करना है और मुझे फौरी तौर पे अगर कोई किसी ने बात करनी है तो यह करे कि मुल्क के अंदर नए इलेक्शन होने जा रहे हैं, लिहाजा मुझे फौरी तौर पे साफ और शफाफ इलेक्शन चाहिए। इसके अलावा मैं कोई भी बारगेनिंग करने के लिए तैयार नहीं हूं, क्योंकि पीटीआई की जानिब से और खान साहब की जानिब से अब मुक्तदर हलकों पर, एस्टैब्लिशमेंट पर जो वार हैं वो तेज हो गए हैं, इल्जामात आपको पता है तेज हो गए हैं। आज जो कुछ हुआ है सियालकोट के अंदर वो आपसे कुछ छुपा हुआ नहीं है। आज जिस तरह से एक खतरनाक मंसूबा बनाया गया था, मैं आपको बताता हूं मंसूबा क्या था। मंसूबा यह था कि हम रोकेंगे पूरी ताकत के साथ, पुलिस का जोर लगाएंगे और हम बीच में मजहब का इस्तेमाल करेंगे, मुस्लिम बरादरी को भी लेकर आ जाएंगे। जब पूरा इंतशार होगा, और है भी सियालकोट का आपको पता है, चंद माह पहले वहां पे एक श्रीलंकन शहरी को मॉब लॉन्चिंग की गई थी, उसको मारा गया था। अब इनका यह प्लान था कि हम लोगों के ज़हनों में यह डाल देंगे कि सियालकोट के लोग बहुत जज्बाती होते हैं, सियालकोट के लोग खान के इश्क में पागल हैं, लिहाजा उन्होंने रियासती मशीनरी को यरगमाल बनाया। पुलिस वालों के साथ उन्होंने जो है वो इंतशार किया, तसादम किया, लड़ाई की। तो जिस तरह से सानियाए मॉडल टाउन हुआ था, जिस तरह से वहां दरूद पढ़ने वाले लोगों को गोलियां मारी गई थी, हमला खवातीन के मुंह के अंदर, पेट पर गोलियां मारी गई थी, अब भी ऐसा ही करेंगे। लिहाजा जब हम ऐसा कर देंगे,
ساری میڈیا کوریج ہم کریں گے عمران خان کے خلاف اور اس کے الزام میں ہم خان کو گرفتار کر لیں گے. ہم کہیں گے کہ ملک کے اندر خان انتشار پھیلا رہا ہے. لیکن عثمان ڈار اور باقی جو لوگ تھے، قیادت تھی، انہوں نے بڑے طریقے سے ہینڈل کیا. انہوں نے اپنی گرفتاری دے دی لیکن انہوں نے اشتعال نہیں پھیلایا. انہوں نے لوگوں کو نہیں کہا کہ آپ پولیس کے خلاف لڑیں. انہوں نے بڑے آرام سے اپنی گرفتاری دے دی اور یہ امپورٹڈ کا جو خطرناک منصوبہ تھا اس پر پانی پھیر دیا. میں ذرا آپ کو بتاتا ہوں. اچھا جی، ایک تو مسیح برادری کی جانب سے کہا گیا ہے، یہ کرسٹوفر کرسٹی ہیں، یہ مسیح برادری کے رہنما ہیں، کہ یہ گراؤنڈ چرچ کا حصہ نہیں. کرکٹ اور کھیل کے مقابلے اور جلسے ہوتے ہیں. انہوں نے کہہ دیا ایک تو یہ چرچ کا حصہ نہیں ہے، یعنی کوئی عبادت گاہ نہیں ہے، کوئی مذہبی جگہ نہیں ہے. یہاں پہ عام روٹین میں شادیاں ہوتی ہیں، کرکٹ ہوتی ہے اور باقی کھیل کے مقابلے ہوتے ہیں. ایون خواجہ آصف، خواجہ وینٹیلیٹر یہاں پر جلسے بھی کر چکے ہیں. ایک سازشی ٹولہ مذہب کو استعمال کر رہا ہے. مسیح رہنما کرسٹوفر کرسٹی: سیالکوٹ کنونشن گراؤنڈ کوئی مذہبی مقام نہیں ہے. حقوق گل مسیح: تو مسیحیوں کی جانب سے جو بھی سیالکوٹ کے مسیحیوں کے رہنما ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارا جناب یہ کوئی گراؤنڈ نہیں ہے، یہ کوئی مذہبی گراؤنڈ نہیں ہے، ہمیں استعمال کیا جا رہا ہے، ہم اس سازش کے اندر امپورٹڈ کے ساتھ نہیں ہیں. اچھا، ایک اور ثبوت: سیالکوٹ میں کوئی مسیح احتجاج میں شریک نہیں تھا. احتجاج کے لیے امپورٹڈ لوگ لائے گئے، کوئی فیصل آباد سے، کوئی لاہور اور کوئی مسیح سرکار کے ملازم تھے. یہ اس امپورٹڈ حکومت نے سازش کی ہے. مسیح برادری پرامن لوگ ہیں. اچھا جی، یہ شنیلا رات صاحبہ ہیں، یہ بھی مسیح برادری کے رہنما ہیں، شنیلا رات صاحبہ. وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ سارے امپورٹڈ لوگ تھے، لاہور اور فیصل آباد سے لائے گئے تھے، یہاں کے مقامی تھے ہی نہیں. اور کچھ وہ تھے، ظاہر ہے جو یہ میونسپل کمیٹی ہوتی ہے ان کے ملازم ہوتے ہیں اور صفائی والے اور باقی جو عملہ ہوتا ہے سرکاری عملہ، ان کو لایا گیا تھا. تو یہ بڑا خطرناک منصوبہ تھا جو آج بے نقاب ہوا ہے. لیکن اتنا شرم کا مقام ہے، اتنے شرم کا مقام ہے کہ جس طرح سے یہ بھونڈی حرکت کی گئی، جس طرح سے ریاستی مشینری استعمال کی گئی، جس طرح سے مذہب کا استعمال کیا گیا، اور یہ جتنا گھٹیا منصوبہ تھا خان کی گرفتاری کا، جتنی بھونڈی حرکت کی گئی، اس پر اب یہ جو مذہب کا استعمال کیا گیا، پاکستان کے علماء خاموش ہیں. اور پاکستان کے اندر جو مذہب کا استعمال کیا جا رہا ہے، بے جا جعلی مقدمات چلائے جا رہے ہیں، اس پر بھی مذہبی ساری جماعتیں خاموش ہیں. ایون جو خان صاحب سیرت النبی بچوں کو پڑھانے کے لیے سلیبس لے کے آئے تھے، جو قرآن کی تعلیمات اور قرآن کا ترجمہ پڑھایا جانا تھا 12ویں جماعت تک، وہ بھی بند کر دیا گیا ہے. لیکن اس ملک کا کوئی ملا، اس ملک کی کوئی TLP باہر نہیں نکلی کہ قرآن کی تعلیم جس کو تم یہودی ایجنٹ کہتے ہو وہ دے رہا تھا. اس پر جناب اوریا مقبول جان صاحب ایک ٹویٹ کرتے ہیں: شرم آنی چاہیے ان مذہبی جماعتوں کو کہ شہباز شریف نے میٹرک کے نصاب میں عمران کا لگایا اسلامیات اور سیرت النبی کے کورس کو ختم کیا تو یہ چپ رہے، اور احتجاج ایک سیکولر لبرل شفقت محمود نے کیا. لعنت ایسی سیاست پر جو دینی حمیت اور غیرت ختم کر دے. کہاں ہیں سراج الحق، فضل الرحمان وغیرہ وغیرہ. تو یہ جناب اوریا مقبول جان صاحب کہہ رہے ہیں کہ کہاں ہیں ایسے لوگ، لعنت ہے ایسے لوگوں پر جو منہ اٹھا کے نکل آتے ہیں، لیکن جب قرآن کی تعلیمات جینون جو بچوں نے پڑھنی تھی، سیرت النبی جو بچوں نے پڑھنی تھی، وہ ختم کر دی گئی اور کوئی نہیں نکلا، کسی کو پرواہ نہیں ہے. جب تماشا لگانا ہوتا ہے سارے بھاگتے آتے ہیں، رینگتے آتے ہیں، فوری طور پہ پاکستانیوں کو بے وقوف بناتے ہیں. دیکھو گستاخی ہو گئی، دیکھو گستاخی ہو گئی. اور ایسے پاکستانی ان پڑھ بیچاری ہماری قوم ہے، وہ ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اچھا گستاخی ہو گئی، نکلو فوری طور پہ. اور مار دھاڑ جس طرح سے کی جاتی ہے، مار دھاڑ مذہب کے نام پہ جس طرح کی جاتی ہے، اور جس طرح سے ایک جنون کے اندر ان مولویوں نے، ایسے مولویوں نے لوگوں کو مبتلا کر دیا ہے، جس طرح سے مذہبی انتہا پسندی انہوں نے لوگوں کے ذہنوں میں ڈال دی ہے. یہاں یہ بے شرم لوگ نہیں نکلتے، یہاں جینون مسئلہ ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.